ਫੈਮ ਕੱਟ ਕੇ ਤੇ ਬਾਲ ਹੈ ਗਾਲ ਸੈ ਮਤਰੀ ਵਈ ਤਾਂ ਸਟੋ ਮਿੱਟੀ ਛੋਟੋ ਕੇ ਕੰਮ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਓਏ السلام علیکم جیسا کہ میں ہوں عادل ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عادل الموت تو یہ میرا فرسٹ وی لاگ ہے دیکھو یہ دیکھو ہم ساؤں کے کام چیک کرو اوے اور یہ گھاس وغیرہ آیا ہوا ہے ہمارے گائے کے لیے یہ دیکھو ماشاء اللہ سے ہماری گائے دوسری ہماری گائے ماشاء اللہ یہ میں اپنے گھر میں کھڑا ہوں نا یہ پیچھے کا بیک گراؤنڈ آپ دیکھیں ایسا ہے بیوٹیفل ہے نا ابھی ہم جا رہے تھے تھوڑا بہر تو میں نے کہا بہر چلتے ہیں ماحول دکھاتے ہیں آپ کو جیسے ہی باہر نکلے تو یہ والے انکل دیکھیں کتنے بیر اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں ایسا نہیں کیا کہ بھتیجے کو صلاح ہی کر دیں افسوس اس طرح قومیں نہیں بنتی اگر ایک دوسرے کی مدد نہیں کرو گے تو میرے پیپ تروڑی کھڑے کیا کی تھی پاوے میرے پیپ تروڑی کھڑے چپا مارے پاپ رہے بھوٹا گا تھوڑا جا سادہ باز تھا کہنے ہٹا رہا والا یہ اٹھے مٹھی آس زور لا ان شاء اللہ کل کو بھی لاگا لازمی یہ بھی اپلوڈ تھی گئے لیکن کل کو آئے سی بھی آ